آل امیہ نے ان لوگوں کو جنہوں نے اسلام کے لیے اتنی قربانیاں دی تھی ان کے ساتھ کیا کیا ظلم کیے؟ صرف آل رسول کے ساتھ ظلم نہیں کیے، باقی صحابہ کی اولاد کے ساتھ. یہ جو آج جو ہے وہ سعودیہ کے ریال لے کے ان کے فضائل و برکات جھوٹے بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے کہ یہ بھی کیا کر رہے ہیں. یہ اپنی دنیا بچانے کے چکر میں اپنی آخرت برباد کر رہے ہیں ان کی جھوٹی وکالت کر کے.